السلام علیکم. مولانا محمد باقر علی دلی علماء پاکستان کے صوبے کے سر. خوبصورت پاکستان کی خوبصورت ترین وادی ہے, پوری دنیا سے, پاکستان سے نہیں پوری دنیا سے لوگ ہمارے ازارے کو, اس کے حسن کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں. تو جہاں پر فرقہ واریت کی آگ ہو, یہاں پر بدمنی ہو, یہاں پر کا جو مین گیٹ ہے, صدر دروازہ ہے, یہاں سے ازارے کا آغاز ہوتا ہے. یہاں سے اگر امن کا پیغام اٹھے گا تو کوہستان کے پہاڑوں تک امن کا پیغام جائے گا. یہاں سے اگر اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا. جناب قاضی غلام اقتباس صاحب اور معززین علاقہ, علماء کرام اور جملہ عزیزین کرام, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں سب سے پہلے جناب ڈی بی او صاحب کو اپنی طرف سے اور متحدہ علماء کونسل کی طرف سے کچھ مصنوعی کرانی ہے. اس کو ختم کرنا, اس کو کنٹرول کرنا اور اس پر قابو پانا یہ ذیلی انتظامیہ کے فرائض میں شامل ہے. تو میں اس قرارداد کے ذریعے مطالبہ کرتا ہوں آج کے اجلاس کی وسادت سے کہ مصنوعی کرانی پر کے لیے خاتمے کے لیے اقدامات انتظامیہ نے کیے بھی تھے, لیکن مزید یہ ہے کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ مصنوعی گرانی کے خاتمے کے لیے اقدامات کیے جائیں. اور پھر ملاوٹ دوسرے نمبر پر, دودھ کے اندر ملاوٹ ہے, دہی کے اندر ملاوٹ ہے, مرچوں کے اندر ملاوٹ ہے, کوئی مصنوعات ایسی نہیں ہے جن کے اندر ملاوٹ نہ ہو. تو یہ جو ملاوٹ کرنے والے حضرات ہیں, کم از کم ان کے گرد گہرا تنگ کیا جائے تاکہ یہ عوام کو جو زہر کھلا رہے ہیں اور یہ عوام کو نقصان دیا جا رہا ہے. تو اس کے ساتھ ہی میں دعوت دیتا ہوں مولانا. بھی وہی بات دہراتا ہوں کہ مہمان خصوصی کو میں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں, اس لحاظ سے کہ قاضی صاحب ابھی بھی فون کر رہے تھے, آپ تشریف لے آئے, ہماری عزت آپ نے بڑھائی. دوسرے لفظوں میں علماء حضرات یہاں اکٹھے ہیں, قاضی صاحب ہماری قالن نبی صلی اللہ علیہ وسلم المسلم اخر المسلم ولا یقتلہ ولا یظلمہ ولا یقتابہ ولا یخذلہ ولا یخذلہ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کی بے پناہ مصروفیات ہوتی ہیں اور اس کے باوجود انہوں نے یہ متحدہ علماء کونسل کی مجلس میں تشریف فرمائے اور ہم سب کو باہمی گفتگو کا موقع بہت ملا ہے. یہ ان کی بڑی یعنی ذرا نوازی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ضلع علی پور میں آنے پر میں ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. نام پر ختم نبوت کے نام پر مر مٹنے کے لیے تیار ہیں, اور یہاں یہ ایٹمی ملک ہے تو ان کی آنکھوں میں یہ کانٹا بن کر چبھ رہا ہے. تو انہوں نے ہماری فرقہ واریت سے بڑا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. تو آج اللہ کا فضل, میری آپ سے گزارش ہے کہ جب یہ اچھا کام کرے تو ان کو اپریشیٹ کیجیے گا, اور اگر یہ برا کام کرے, غلط کام کرے, تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ میں ہوں. اس کا ذمہ دار میں ہوں. آپ میرے پاس آئیے گا, ہم ان کی رہنمائی کریں گے, ہم ان کو گائیڈ کریں گے, ہم کوشش کریں گے کہ یہ لوگوں کی خدمت کرے, اچھے طریقے سے کرے, نیک نیتی سے کر سکے, اور اپنے جو محدود وسائل ہیں اس کا بھرپور استعمال عوام کی خدمت اور بھلائی کے لیے کر سکے. میں ایک دفعہ پھر قاضی صاحب اور تمام علماء کرام کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے ادھر بلایا, میری عزت افزائی کی. میں آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم سے جتنا کچھ ہو سکا, جتنا کچھ ہم سے ہو سکا, ہم کوشش کریں گے کہ اس علاقے کی بہتر سے بہتر خدمت کر سکیں. میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ آپ تمام لوگوں کو آسانی عطا فرمائے اور آپ کو یہ توفیق دے, آپ کو یہ توفیق دے کہ آپ بھی لوگوں میں آسانی تقسیم کر سکے. اللہ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے. ان کی ہمیں نشاندہی کرے, ان کے خلاف کارروائی کرنا وہ میری ذمہ داری ہے, وہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم سب کی مل کے ذمہ داری ہے. انشاءاللہ ہم ساتھ ملیں گے تو ہم ان کو
ناکام کریں گے، ان کے جو غلط کام ہے ان کی ہم ڈسکریجمنٹ کر سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو آخری اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا وہ ہے میرے لیے، ہمارے لیے دعا کیجئے گا. اگر آپ ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے تو ہمارے جو بھی کام ہوں گے اس میں اللہ برکت نہیں ڈالے گا. تو مجھے آپ علماء کرام کی پرخلوص دعاؤں کی بھی ضرورت ہوگی. آپ دعا کریں گے اللہ ہمارے تھوڑے سے کام میں بھی، تھوڑی سی ایفرٹ میں بھی برکت ڈالے گا، وہ ہمارے ذہنوں کو روشن کرے گا، ہمارے دلوں کو منور کرے گا، اور ہمارے دل اور ذہن میں ایسی چیز لائے گا جس سے ہم لوگوں کی بلائی اور خیر کر سکیں. تو میری آپ سے یہ بھی گزارش ہوگی کہ آپ ہمارے لیے دعا کیجئے گا. اس پولیس یہ جو کام کر رہی ہے، میں آپ کو آنیسٹلی بتا رہا ہوں، اس کے پاس بہت کم وسائل ہیں، وسائل بہت کم ہے، لیکن میں آپ کو یہ کمٹمنٹ دیتا ہوں آج سب علماء کرام کے سامنے کہ ہم اس کم وسائل کے ساتھ انشاءاللہ اپنی بھرپور جدوجہد کریں گے، اپنی بھرپور محنت کریں گے، کوشش کریں گے کہ اسی وسائل کے ساتھ ادھر کے لوگوں کی خدمت کر سکے اور ان کو کرائم پہ ہم ریلیف دے سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ آپ کے بچے ہیں سارے، یہ باہر سے کوئی نہیں آیا، یہ سب آپ کے بچے ہیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ کے بیٹے ہیں، آپ کے بزرگ ہیں. کہ ہر جمعے میں ہزار ہزار، دو دو ہزار بندہ آپ کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے، آپ کی بات سنتا ہے، آپ سے گائیڈنس لیتا ہے، آپ سے رہنمائی لیتا ہے. میری یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے ساتھ علاقے میں امن قائم رکھنے کے لیے تعاون کیجئے گا، کیونکہ لوگ آپ کی بات سنتے ہیں. آپ علاقے میں جو لوگ امن کے خلاف بات کرتے ہیں، جو لوگ فرقہ واریت کی بات کرتے ہیں، جو بین المسالک تفریق کی بات کرتے ہیں، آپ کوشش کیجئے گا کہ ان کو ڈسکریج کیجئے گا، اور کوشش کیجئے گا کہ اس ممبر سے جس پہ آپ بیٹھے، جو ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے لوگوں کو اکٹھا کرے، آپ لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لے آئے، لوگوں کو ایک دوسرے سے دور ہونے والے تمام چیزوں سے آپ ہٹائیں. تو اس کے ساتھ یہ ایک ضروری عمل ہے کہ آپ ہمارے ساتھ اس میں تعاون کریں، اور جدھر جدھر آپ تفرقے والے لوگ ہیں ان کو آپ ڈسکریج کریں. ساتھ ساتھ جو لوگ جرائم میں انوالو ہیں، وہ اس علاقے کے اور اس لوگوں کے دشمن ہیں، وہ تھوڑے سے ہوں گے لیکن وہ بہت سارے لوگوں کے لیے تکلیف اور پریشانی کا باعث ہوں گے. تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ ان کی ہمیں نشاندہی کریں. فروغزاش نہیں رکھا کہ ہمارے اس ملک کو نقصان پہنچایا جائے اور ہمارے ملک کو بدنام کیا جائے اور ہمارے لوگوں کو اور ہمارے عوام کو تکلیف اور پریشان نہ کیا جائے. جہاں ساتھ یہ کام ہوتا رہا، ادھر ساتھ ایک اور کام بھی ہوتا رہا، اور وہ اسی طرح کے علماء کرام جو اس ملک کے بہی خواہ تھے، جو اس ملک کے بنانے والے تھے، ساتھ ساتھ وہ بھی سوچتے رہے. اور الحمدللہ، الحمدللہ کہ آج یہ جو ماحول ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ان آپ جیسے علماء کرام بزرگان دین کی ان محنتوں کا نتیجہ ہے جس کی وجہ سے آج اس پورے ملک میں، اس ضلع میں، اس علاقے میں امن اور خیر کی فضا ہے. آپ لوگوں کے سامنے کوئی بات کرنا سورج کو چراغ دینے کے مترادف ہے، لیکن میں ایک دو باتیں کرنا ضروری سمجھوں گا، اور وہ یہ کہ انسان کی دو بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں، ایک رزق اور ایک امن. جیسے کائی صاحب نے فرمایا کہ رزق کا وعدہ تو اللہ نے کیا ہے، لیکن وہ رزق جڑی ہوئی ہے امن کے ساتھ. جب امن ہوگا تو اس علاقے میں کاروبار ہوگا، اس علاقے میں چہل پہل ہوگی، اس علاقے میں آنا جانا ہوگا، اس علاقے میں روزگار کے ذرائع ہوں گے، اور جب یہ ساری چیزیں ہوگی تو اس کے سے رزق کے دروازے کھلیں گے. وہ رزق کے اللہ اس سے اسباب بناتا ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں لازم و ملزوم ہے، جدھر امن ہوگا ادھر رزق کی فراوانی ہوگی، ادھر پیسے کی فراوانی ہوگی، ادھر بے روزگاری نہیں ہوگی. میں ادھر آنے سے پہلے میرے انتہائی محترم جناب قاضی غلام مصطفیٰ صاحب، مفتی شمس الحق صاحب، قاضی عطا الحق صاحب، قاری محمد یونس صاحب، قاری محمد اقبال صاحب، مولانا اسد الرحمان صاحب، مولانا صدیق صاحب، قاری عطا الرحمان صاحب،
اور قاضی الفت حسین صاحب، اس کے علاوہ تمام بزرگان، تمام بھائی، تمام علماء کرام، میں آپ لوگوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنے مصروفیات میں سے وقت نکالا اور ادھر آ کے مجھے عزت افزائی بخشی اور مجھے ادھر مدد کیا۔ میں خصوصاً قاری صاحب کا خصوصی طور پر مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ میں آپ لوگوں سے بات کر سکوں، آپ لوگوں سے رہنمائی دے سکوں اور آپ لوگوں کو اپنے دل کی بات بتا سکوں۔ پچھلے 30-35-40 سال اس ملک میں جو اس ملک کے لوگوں پہ گزری وہ کسی سے وہ بات چھپی نہیں۔ جس طرح اس ملک کے دشمنوں نے مذہب کے نام پہ، فرقوں کے نام پہ، مسلکوں کے نام پہ مسلمانوں کا خون بہایا ہے، مسلمانوں کو تکلیف دی ہے، مسلمانوں کو پریشان کیا ہے اور اس ملک کا نقصان کیا ہے، وہ کسی سے چھپا نہیں۔ ہمارے وہ پچھلے کئی دہائیوں پہ محیط ہے، تو میں اس کو اپنی خوشبختی سمجھتا ہوں کہ مجھے ایک دفعہ پھر حکومت نے یہ موقع دیا ہے کہ میں اس علاقے کے لوگوں کی خدمت کر سکوں۔ لیکن مجھے اس خدمت کے لیے 2-3 چیزوں کی ضرورت ہے، اور اس میں سب سے پہلی چیز وہ اس آپ لوگوں کا، آپ جیسے بزرگانان کا، ان کی رہنمائی چاہیے۔ ہمیں، آپ ادھر کے رہنے والے ہیں، آپ ادھر کے باسی ہیں، آپ نے ساری عمر ادھر گزاری ہے، آپ ادھر کے بچے کو جانتے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ ہماری رہنمائی کریں گے، جہاں آپ کو لگے کہ ہم ٹھیک کام کر رہے ہیں آپ اس کو اپریشیٹ کریں، لیکن جہاں آپ کو لگے کہ ہم غلط کر رہے ہیں، ہماری ڈائریکشن، ہماری سمت درست نہیں ہے، تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمیں بتائیے۔ میں اس جگہ پہ، میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، علی پور کا ہر بندہ میرا رشتہ دار ہے، اس علاقے میں میرا کوئی اور انٹرسٹ نہیں ہے سوائے خدمت کے۔ میں سارا دن اس کام کے علاوہ، جس کی میں نے وردی پہنی ہے، اس کے علاوہ میں کوئی کام نہیں کرتا۔ اس لیے جب بھی آپ مجھے اپروچ کریں گے انشاءاللہ میں آپ کو موجود ملوں گا۔ اگر میں دفتر میں نہیں ہوا، میں آپ کو ٹیلی فون پہ موجود رہوں گا، میں آپ کو اس علاقے میں رہوں گا۔ میں جتنا عرصہ ادھر ہوں، میری آپ سے یہ کمٹمنٹ ہے، یہ وعدہ ہے کہ ادھر کے لوگوں کی بے روز خدمت کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن اس کے لیے مجھے آپ کی رہنمائی چاہیے ہوگی، مجھے آپ کی گائیڈنس چاہیے ہوگی۔ جہاں آپ کہیں گے کہ یہ غلط ہے، ہم اس پہ ضرور اس کی ریویو کریں گے۔ جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک کام کر رہے ہیں، تو یہ آپ اس کو اپریشیٹ کیجیے گا۔ دوسری، ہمیں رہنمائی کے ساتھ ساتھ آپ کا تعاون بھی درکار ہے۔ اس علاقے پہ بہت مشکل وقت گزرا ہے، بہت تکلیف گزری ہے، بہت پریشانی گزری ہے، اسلام کے نام پہ، دین کے نام پہ ان کے ساتھ بہت زیادتی کی گئی ہے۔ میں ادھر جس جگہ پہ بھی جاتا تھا، جس مدرسے میں بھی، جس پلیٹ فارم پہ بھی جاتا تھا، میری ان سے ایک ہی گزارش ہوتی تھی کہ آپ پہ جو گزری ہے وہ ساری دنیا کو آپ بتائیں گے، تب بھی جو آپ پہ گزری ہے ان لوگوں کی شناخت ہو سکے گی اور باقی لوگ ان سے خبردار رہیں گے۔ تو میں جب ان کے امن کو دیکھتا تھا، تو میں ان کو یہی گزارش کرتا تھا کہ آپ سب لوگ اب اس امن کے رکھوالے ہوں، آپ سب لوگ اس امن کے محافظ ہوں۔ اگر آپ مل بیٹھیں گے نہیں، آپ آپس میں ایک جان اور ایک ساتھ نہیں ہوں گے، تو یہ امن دیر پا ثابت نہیں ہوگا اور ادھر وہ بدمنی پھر آئے گی، جو جس کی وجہ سے آپ لوگوں کی زندگیاں تکلیف اور پریشانی میں مبتلا رہی ہے۔ جہاں تک اس ضلع کی بات ہے، میرا اس ضلع کے ساتھ، اس علاقے کے ساتھ بہت پرانا تعلق ہے۔ میرے والد صاحب ہری پور میں سروس کرتے رہے ہیں، اس کے بعد میں خود ایبٹ آباد میں سروس کرتا رہا ہوں اور ادھر ہی ایبٹ آباد میں پڑھتا بھی رہا ہوں، تو اس علاقے کے ساتھ میری ایک ان سے ایک محبت ہے، ادھر کے لوگوں کے ساتھ، ادھر کے علماء کرام کے ساتھ، ادھر کے تمام لوگوں کے ساتھ میری ایک واسطہ ہے، ایک رابطہ ہے۔